बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 11 अक्टूबर है, साल 2021। तीन बड़ी आम खबरें हैं जिन पर आज की वीडियो में हम बात करेंगे। जहांगीर तरीन की दबंग वापसी हुई है, नून लीग की विकेटें गिरा दी हैं, बलूचिस्तान हुकूमत लड़खड़ा गई है, तहरीके अदम एतमाद के बाद जाम कमाल की कुर्सी कैसे खतरे में पड़ गई है, इसकी डिटेल आपके सामने रखूंगा। हुकूमत और तहरीके लबैक में ठन गई है, अगले 12 घंटे क्यों आम है, इस खबर से हम आज की वीडियो का आगाज करते हैं। 12 अप्रैल 2021 को तहरीके लबैक के अमीर हाफिज साद रिजवी को गिरफ्तार किया गया, पहले 16 MPO के तहत, फिर जो 3 महीने के लिए एंटी टेररिज्म एक्ट के तहत, और फिर जो पंजाब का रिव्यू बोर्ड है उसने एक्सटेंशन देने से इनकार कर दिया, लेकिन मजीद उसकी एक्सटेंशन को हुकूमत ने बढ़ाने की कोशिश की। फेडरल बोर्ड जो रिव्यू बोर्ड है उसने भी एक्सटेंशन देने से इनकार कर दिया है और रिहा करने का हुक्म दिया गया, लेकिन हुकूमत पंजाब उनको रिहा नहीं कर रही। CCPO लाहौर के पास गुज़श्ता रोज तहरीके लबैक के वकला मचल के लेकर गए अदालती हदायत के तहत, लेकिन उन्होंने वसूल करने से इनकार कर दिया। आज जब बाकायदा तौर पर हाई कोर्ट के अंदर एक दरखास्त जो साद रिजवी के चचा हैं उनकी तरफ से दायर की गई कि जनाब अदालत मोअज़्ज़ज़ जज साहब, आपके हुक्म पर अमल दरामद नहीं हुआ, ये तौहीन अदालत है, इनको बुलाइए, इनके खिलाफ कार्रवाई कीजिए। CCPO लाहौर को तलब किया गया, उन्होंने आए बाएं शाएं की, तो कल जो है वो उनको CCPO लाहौर को तलब कर लिया गया है लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से कि आपने क्यों हमारे एकामात पर अमल दरामद नहीं किया, हाफिज साद रिजवी को क्यों रिहा नहीं किया गया। दूसरी तरफ जो पंजाब हुकूमत है वो हाफिज साद रिजवी की जो डिटेंशन है उसको एक्सटेंड करवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की लाहौर रजिस्ट्री के अंदर पहुंच गई है, और हुकूमत पंजाब ने दरखास्त के अंदर ये मौक़िफ़ अपनाया है कि लाहौर हाई कोर्ट साद रिजवी को रिहा करने का जो हुक्म दिया है कानूनी तकाजे उसमें पूरे नहीं किए गए। लाहौर हाई कोर्ट को केस से मुतल्लक तफसीली रिकॉर्ड भी फराहम किया गया। साद रिजवी को नजर बंद करने का हुकूमती फैसला कानूनी तौर पर दुरुस्त है। अदालत से इस्तदा है कि सुप्रीम कोर्ट साद रिजवी को रिहा करने के लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को कलअदम करार दे। अब तहरीके लबैक के जो मरकजी शुरा है उन्होंने पूरे पाकिस्तान से अपने कारकुनान को तलब कर लिया है। मस्जिद रहमतुल लिल आलमीन लाहौर के अंदर और गिरदो नवाह के अंदर हजारों लोग जमा हो चुके हैं और कल जो है उसका इंतजार है, और उनकी डिमांड ये है कि अदालती हुक्म पर अमल दरामद किया जाए। हम कानून हाथ में नहीं लेना चाहते, लेकिन हमें मजबूर किया जा रहा है। हम पीसफुली अपनी जमात को चलाना चाहते हैं, लेकिन एक तरफ TTP के दहशत गर्दों के साथ भी मुज़ाकरात हो रहे हैं, लेकिन हमें जो है वो आगे आप समझें कि इस पूरे प्रोसेस से बाहर करने की साजिश हो रही है, और उनका कहना है कि हम उनको रिहा करवाए बगैर नहीं जाएंगे। तो अब कल जो अदालती फैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का 2 रुकनी बेंच जस्टिस उमर अताब बंदयाल की सरबराही में इसकी समाअत करेगा। लाहौर हाई कोर्ट के अंदर भी CCPO लाहौर अपना जवाब जमा करवाएंगे, तो यकीनी तौर पर उसके बाद तहरीके लबैक की जो मरकजी शुरा है वो क्या फैसला करती है। तो अल्लाह करे मुल्क के अंदर अमन बरकरार है, और कानूनी जंग के अंदर इस वक्त हुकूमत पंजाब और जो तहरीके लबैक है वो आमने सामने आ चुके हैं। अब एक बड़ी खबर है और उसका ताल्लुक बलूचिस्तान की असम्बली से है। इस वक्त बलूचिस्तान की हुकूमत हिल चुकी है। एक तरफ अपोजिशन जमातों ने तहरीके अदम एतमाद पेश की है और उस अदम एतमाद के अंदर तकरीबन 23 लोगों के साइन है। दूसरी तरफ हुकूमत की जो अपनी पार्टी है बाप, उस बाप पार्टी के 11 अरकान ने दस्तखतों के साथ आज तहरीके अदम एतमाद पेश कर दी है, और गवर्नर ने पहले एक एतराज लगाकर उनकी जो दरखास्त है वो वापस कर दी थी इजलास बुलाने के हवाले से, लेकिन वो टेक्निकी मामलात अभी तक बरकरार हैं। इस वक्त जो वो बलूचिस्तान असम्बली की पोजीशन है टोटल 65 अरकान है, जिनमें हुकूमत के अंदर 41 अरकान है, जिसके अंदर बलूचिस्तान अवामी पार्टी के 24, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 7, अवामी नेशनल पार्टी के 4, बलूचिस्तान नेशनल पार्टी अवामी के 3, हजारा डेमोक्रेटिक पार्टी के 2, जमहूरी वतन पार्टी का 1 रुकन इसके अंदर शामिल है। यूं ये 41 जो अरकान है इनकी तादाद बनती है। हिज़्ब इख्तिलाफ के अंदर मुत्तहिदा मजलिस अमल की 11 नशिस्तें हैं, और वो तो फजल रहमान आप जानते हैं उनको। बलूचिस्तान नेशनल पार्टी 10, पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी 1, गैर मुंसलिक 2, तो ये 22 अरकान बनते थे, लेकिन अब 23 अरकान ने इस पर साइन किए और 11 अरकान फौरी जो है वो इस वक्त साइन कर चुके हैं। और उन्होंने जो साइन किए हैं उसके अंदर जो दरखास्त दी गई है उसके अंदर कहा गया है कि हार के गुज़श्ता 3 सालों के दौरान
جام کمال خان وزیر اعلیٰ بلوچستان کے خراب حکمرانی کے باعث بلوچستان میں شدید مایوسی، بدامنی، بے روزگاری اور اداروں کی کارکردگی بری طرح متاثر ہوئی ہے۔ وزیر اعلیٰ جام کمال اقتدار پر براجمان ہوئے اور انہوں نے کوئی کام اس طریقے سے نہیں کیا۔ اس طرح کے مختلف اعتراضات بلوچستان کے حقوق کے لیے، عوام کے لیے کہا گیا ہے۔ بیوروکریٹس، ڈاکٹر، طلبہ، ذمہ دار حکومت کی بیڈ گورننس کی وجہ سے سراپا احتجاج ہیں، لہذا ہم ان کے خلاف عدم اعتماد کرتے ہیں۔ اب دعویٰ یہ کیا گیا کہ یہ بھی ٹوٹل 14 اراکین ہیں اور اپوزیشن اس وقت 38 سے 40 اراکین جو ہے ان کی حمایت کا دعویٰ کر رہی ہے۔ اب اس کے ساتھ ہی جو پورا معاملہ ہے بلوچستان کے وزیر اعلیٰ، وہ کہتے ہیں ان کو کہا گیا ہے لیکن وہ ریزائن کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور ہم پھر ان کو موقع دے رہے ہیں کہ وہ باعزت طریقے سے ریزائن کریں، لیکن انہوں نے استعفیٰ نہیں دیا۔ جبکہ بلوچستان کے وزیر اعلیٰ کا کہنا ہے کہ ابھی بھی اکثریت ہمارے ساتھ ہے، لہذا حکومت کا تختہ الٹنا اپوزیشن کے لیے جو ہے یہ مشکل ہوگا۔ بہرحال اس کے اندر ایک پی ٹی آئی کا رکن، حکومتی اتحادی جماعت کے لوگ، اتحادیوں کے بھی اراکین مل کر باضابطہ طور پر جام کمال کے سامنے کھڑے ہو گئے ہیں، اور جام کمال کا موقف یہ ہے کہ کچھ ایسے ناجائز کام جو انہوں نے پریشر ڈالنے کی کوشش کی، سیاسی رشوت کی کوشش کی، اور اس طریقے سے جو ذرائع بتا رہے ہیں، اور جام کمال نے انکار کیا، اور ہمیشہ چونکہ بلیک میلنگ بلوچستان کے اندر ہوتی رہتی ہے، اور یہ اراکین آپ کو علم ہے سینٹ کے اندر بھی جس طریقے سے ووٹ خریدے جاتے ہیں، پورے معاملات سامنے آتے ہیں۔ بہرحال اس وقت جو بلوچستان کی حکومت ہے وہ ایک دفعہ ہل کر رہ گئی ہے۔ اب ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے اور اس کا تعلق ہے جہانگیر ترین سے۔ اب تحریک انصاف کے اندر آپ خود اندازہ کیجئے کہ اگر اس وقت جہانگیر ترین پرائم منسٹر عمران خان کے ساتھ ہوتے تو یقیناً بہت سارے مسائل جو ہیں وہ حل ہو چکے ہوتے۔ جس طریقے سے سازشی تھیوریز جنم لیتی ہیں، یقینی طور پر انہوں نے جس طریقے سے بھی قانونی کارروائی ہے وہ ان کے خلاف ہونی چاہیے۔ جس طریقے سے بھی انہوں نے کوئی irregularity کی ہے، غیر قانونی کوئی کام کیا ہے جو ان پر الزامات ہیں، وہ جیسے باقی اپوزیشن جماعتوں کے لیے ہے، اسی طرح اگر کسی کا پی ٹی آئی سے تعلق ہوگا اس کے اندر کوئی رعایت نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن اس کے ساتھ ہی یہ بھی کہا جاتا ہے کہ پی ٹی آئی کی جو گروپنگ ہے اس کے اندر بہت سارے لوگوں کو پریشانی تھی، اور انہوں نے طریقے کے ساتھ جہانگیر ترین کو جدا کیا، اور آج اس کا پارٹی جو ہے وہ خمیازہ بھی بھگت رہی ہے، اور کچھ ایسے لوگ آگے ہیں جنہوں نے دراصل جو ہے وہ پی ٹی آئی کو بہت پیچھے دھکیل دیا ہے۔ بہرحال جہانگیر ترین کی کافی عرصے کے بعد دوبارہ انٹری ہوئی ہے۔ ایک تو انہوں نے اب الیکشن لڑنے کا اعلان کر دیا ہے، وہ 5 سال کے لیے نااہل تھے اور الیکشن وہ لڑنے کا اعلان کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے کہا ہے، آج تنقید بھی کی ہے حکومتی اقدامات کر کہ حکومت مہنگائی کنٹرول نہیں کر سکی، عوام اذیت میں مبتلا ہے، سرکار کو سارے کام چھوڑ کر دام کنٹرول کرنا چاہیے۔ ساتھ ہی انہوں نے بتایا کہ یہ جو ہے یہاں پر چیئرمین یونین کونسل شیخ محمد اسلم اور ان کے ساتھیوں نے نون لیگ چھوڑ کر آج تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کی ہے۔ یعنی انہوں نے بتایا ہے کہ میری پارٹی تحریک انصاف ہے اور پی ٹی آئی کے اندر آپ شمولیت کا اعلان کریں، اور کسی آزاد گروپ کے ساتھ انہوں نے ایفیلیشن نہیں بنائی۔ تو انہوں نے ایک میسج دیا ہے کہ میں آج بھی پی ٹی آئی کا حصہ ہوں، پی ٹی آئی کے ساتھ ہوں، اور کسی بھی برے وقت کے اندر بھی وزیر اعظم عمران خان کو چھوڑنے کا ارادہ نہیں رکھتا۔ اب اس موقع پر شیخ اسلم اور کانجو گروپ اور 40 سالہ جو ان کی سیاسی رفاقت تھی، انہوں نے اپنے درجنوں ساتھیوں کے ساتھ چھوڑنے کا اعلان کیا ہے۔ کروڑ پکا علاقہ ہے، آپ کو علم ہے لودھرا کا، وہاں پر جہانگیر ترین گئے ہیں اور یہاں پر انہوں نے خوش آمدید کہا ہے، اور ساتھ ہی انہوں نے ایک میسج دیا ہے، اور انہوں نے واضح طور پر کہا ہے کہ میں پی ٹی آئی سے تعلق رکھتا ہوں، تحریک انصاف میری جماعت ہے، ہم سب تحریک انصاف میں کھڑے ہیں۔ احمد محمود وہ میرے قریبی عزیز ہیں، ان کے ساتھ ملاقات یا سفر یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، رشتہ دار ہیں، ہم اکٹھے بیٹھتے ہیں، اٹھتے ہیں، سفر کرتے ہیں، لیکن اس کا ہرگز مطلب نہیں کہ میں پیپلز پارٹی یا کسی اور جماعت کے اندر جا رہا ہوں۔ میرا پی ٹی آئی کے ساتھ تعلق ہے اور پی ٹی آئی کے اندر میں کھڑا ہوں۔ مہنگائی کنٹرول کرنی ہوگی، اور باقی جو معاملات ہیں مہنگائی سپلائی اور ڈیمانڈ سے کنٹرول ہوتی ہے، بر وقت امپورٹ کے عام فیصلے ہو جاتے تو چینی اور گندم سمیت دیگر مسائل پیدا نہ ہوتے۔ تو حکومت کو انہوں نے جس طریقے سے وہ تجاویز دے سکتے ہیں تجاویز دی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پارٹی فیصلے کے مطابق ٹکٹ دیے گئے تھے اور اب بھی مشاورت کے ساتھ ٹکٹ دیے جائیں گے، باقی جو کام ہے ترقیاتی وہ حکومت پنجاب فنڈ فراہم کرے گی اور علاقے کے کام کروائے جائیں گے۔ تو آج جہانگیر ترین نے کافی عرصے کے بعد انٹری دی ہے، اور اس کے اندر بھی نون لیگ کے وہاں کے مقامی بڑے رہنما جو ہیں
وہ اس کے اندر جو ہے وہ شامل ہوئے ہیں پی ٹی آئی میں، اور انہوں نے اعادہ کیا ہے کہ میں پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑا ہوں، اور حکومت کو مشورے بھی دیے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں اس پر کہاں تک جو ہے وہ عمل درآمد ہوتا ہے۔ اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔